यहोवा एलोहिम के बाबरकत नाम में आप सब की सलामती हो। दायकी हदिये नजराने जिस तरह के हमारा यह सिलसिला चल रहा है, आज का उसका चौथा सेशन, चौथी किस्त। इसमें हम बात करेंगे कि यहोवा एलोहिम ने हुक्म दिया उसके मुताबिक दायकियाँ कैसे जमा की जाती थी। तो इस सिलसिले में नहमिया और तवारीख, इन दो हम किताबों के बारे में क्या जिक्र है, किस तरह यानी दायकियाँ जमा की जाती थी, क्या तरीका कार था, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले दूसरा तवारीख 31 बाब 5 और 6 आयत। दूसरा तवारीख 31 बाब 5 और 6 आयत। क्या मरकूम है, क्या लिखा है, यहोवा एलोहिम ने क्या हुक्म दिया है। इस फरमान के जारी होते ही बनी इस्राएल अनाज और मैं और तेल और शहद और खेत की सब पैदावार के पहले फल बुहात से देने और सब चीजों का 10वां हिस्सा कसरत से देने के लिए लाने लगे। और बनी इस्राएल और यहूदा के शहरों में जो रहते थे वो भी बैलों और भेड़ बकरियों का 10वां हिस्सा और उन मुकद्दस चीजों का 10वां हिस्सा जो यहोवा एलोहिम के लिए मुकद्दस की गई थी, उनको ढेर ढेर करके लगा दिया। इस फरमान के जारी होते, किसका फरमान? यहोवा एलोहिम, कायनात का खालक और मालक, इस्राएल का खुदा, इब्राहिम, इसहाक, यकूब, ईसाऊ, मूसा का खुदा, जो उसने फरमान जारी किया था उसके मुताबिक बनी इस्राएल अपनी दायकियाँ लाने लगे और ढेर लगाने लगी। यानी गाय में बैल मुआशी, जो मुआशी था वो अलग, फल अलग, अनाज अलग, मैं अलग, हर चीज का अलग अलग ढेर लगाने लगे। ठीक है जी, ये तरीका करता दायकी देने का। अभी हम आगे पढ़ेंगे नहमिया 10 बाब 35, 36, 37, 38, 39 आयत। यह बड़ी गौर तलब आयात हैं जी। हम शुरू करेंगे। और साल ब साल अपनी जमीन के पहले फल और सब दरख्तों के सब मेवों से पहले फल खुदावंद के घर में लाए, जैसा शरीयत में लिखा है। अपने पलौटे बेटों को और अपने मवेशियों यानी गाय, बैल, भेड़, बकरियों के पलौटे बच्चों को अपने खुदा के घर में कहन के पास जो हमारे यहोवा के घर में खिदमत करते हैं लाएं। इधर एक बात है, अपने पलौठे बेटों को, ये अलग टॉपिक है। इसके लिए यहोवा ने एक अलग कानून मुकर्रर कर दिया था, हम अलग डिस्कस करेंगे। अभी दायकियों करेंगे, क्योंकि अगर उसको भी बीच में शामिल कर देंगे वो अजीब सा एक यानी मजा नहीं रहेगा। जिस हम लाइन पे चल रहे हैं वो मजा नहीं रहेगा। और अपने गूंदे हुए आटे, अपनी उठाई हुई कुर्बानी और सब दरख्तों के मेवों और मैं और तेल में से पहले फल को अपने खुदा के घर की कोठरियों में, खुदा के घर की कोठरियों में, अपने यहोवा के घर की कोठरियों में, काहिनों के पास और अपने खेत की दायकियाँ लावियों के पास लाया करें। क्योंकि लावी सब शहरों में जहां हम काश्तकारी करते हैं 10वां हिस्सा लेते हैं। और जब लावी दायकी ले तो काहिन जो हारून की लाद से हो, लावियों के साथ हो, और लावी दायकियों का 10वां हिस्सा। देखें जी, लावी जिनको दायकियां देनी फर्ज है, उनको भी हुक्म है कि वो भी अपनी दायकियों में से दायकियां निकालें। लावी दायकियों का 10वां हिस्सा हमारे खुदा के बैतुल माल की कोठरियों में लाएं। क्योंकि बनी इस्राएल और बनी लावी अनाज और मैं और तेल की उठाई हुई कुर्बानियां
ان کوٹھریوں میں لایا کریں جہاں مقدس کے ظروف اور خدمت گزار کاہن اور دربان اور گانے والے ہیں، اور ہم اپنے خدا کے گھر کو نہیں چھوڑیں گے، اور ہم اپنے یہوہ کے گھر کو نہیں چھوڑیں گے۔ پچھلے ایپیسوڈ میں نے بتایا تھا کہ ہیکل کا نظام حکومت، ہیکل کا سسٹم بالکل فرق تھا۔ اس میں نہ کوئی بادشاہ انٹرفیئر کر سکتا تھا، نہ کوئی باہر کا بندہ کوئی بھی اس مینجمنٹ میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ یہوہ الہیم نے ہیکل کا اپنی جو سسٹم تھا خود بنایا تھا اور لاویوں کے سپرد کیا تھا۔ لاوی قبیلے کے جو گھرانے تھے ان کے اہلیت کے مطابق، ان کے ہنر کے مطابق ان کو کام سپرد کیے، ان کے کام سپرد کیے تھے۔ تو کام کیا سپرد تھے؟ یعنی یہ سن لیں، یعنی ایک طرح کا نظام حکومت تھا جس میں ہیکل کے یا خیمہ اجتماع کے اپنی محافظ فوج، جسے دربان کا لفظ استعمال کیا گیا، دربان تھے۔ اکاؤنٹ کا محکمہ تھا جو دائیں یکیوں، ہدیے، نذرانوں، چڑھاووں، قربانیوں کا حساب کتاب رکھتا تھا۔ شرعی عدالتیں تھیں، مستری، سب کشیدہ کاری کرنے والے، ریپیرنگ کرنے والے، تزئین و آرائش کرنے والے، خیمہ اجتماع کے ہیکل کے کرنے والے، یعنی سب تھے۔ اور لیکن وہ لاوی قبیلے میں سے تھے، ان کے خاندانوں میں سے وہ چنے گئے تھے، نہ کہ دوسرے قبیلوں سے۔ اس لیے دائیں یکی ان سب کے اور ان کے گھرانوں کی کفالت کے لیے مخصوص کی گئی تھی۔ اور آگے ہی نہمیہ 13 باب 5 آیت میں لکھا ہے، اس کے لیے ایک بڑی کوٹھری تیار کی گئی جہاں پہلے نظر کی قربانیاں اور لبان اور برتن اور اناج کی اور مے کی اور تیل کی دائیں یکیاں جو حکم کے مطابق، کس کے حکم کے مطابق؟ یہوہ کے حکم کے مطابق لاویوں اور گانے والوں اور دربانوں کو دی جاتی تھی، اور ہیکل کے جتنے خدمت گزار تھے، خدمت کرنے والوں گھرانوں کو دی جاتی تھی، اور کاہنوں کے لیے اٹھائی ہوئی قربانیاں بھی رکھی جاتی تھی۔ یہ نہمیہ نے جب آگے یروشلم کی دیوار کو تعمیر کیا، دیواروں کو تعمیر کیا، اس نے سب کو اکٹھے کیا، اس نے روزے رکھے اور یہوہ سے منت کی کہ مجھے اپنے واپس لے کے جا، اور بادشاہ نے اسے خود بھیجا تھا، اور وہ یروشلم میں آیا، اس نے یروشلم کی دیواروں کو تعمیر کیا، سب کو اکٹھا کیا۔ تو یہ اس وقت اس نے شریعت کے مطابق ساری چیزیں اکٹھی کی۔ تو میرے پیارے عزیزوں، آپ کو واضح ہو جانا چاہیے کہ دائیں یکیاں کدھر اور کس مقصد کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ میں آپ کے خلاف نہیں ہوں، جو بائبل کہہ رہی ہے، جو احکام یہوہ وہ میں کہہ رہا ہوں، میری طرف سے آپ دائیں یکیاں جس کو مرضی دیں، مجھے اس سے غرض نہیں ہے، لیکن صحیح راستہ، صحیح بات بتانا میرا فرض ہے، سب کا فرض ہے، آپ مانیں یا نہ مانیں۔ تو اس والے سے آپ کو بتا دیا ہے کہ دائیں یکیاں کیسے اور کدھر جمع ہوتی تھی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ بخوبی سمجھ گئے ہوں گے۔ تو کل سے ہم نئے عہد نامے میں یا اگلے سیشن میں نئے عہد نامے میں داخل ہو رہے ہیں۔ تھوڑا سا پرانے عہد نامے ملاکی کو بھی ٹچ کرنا ہے ہم نے، کہ پوری دائیں یکی ذخیرہ خانے میں لاؤ، ذخیرہ خانے میں لاؤ، اور ذخیرہ خانہ کے اس کے بارے میں ڈسکس کریں گے، بات کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں، یہوہ الہیم آپ کو بڑی برکت دے، زندگی سے تندرستی دے۔ خدا حافظ۔